बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम द टॉर्च बेयरर्स के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान ज़ैनुल आबिदीन। नाज़रीन, आज हमारे साथ एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं और आप टीचिंग की फील्ड के साथ एक लंबे अरसे के ताल्लुक से लेके हैं। तो मज़ीद हम जानेंगे इन्हीं से। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू द शो। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। मैम, सबसे पहले अपने आप बताइएगा अपने बारे में कि आपने इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की और आपका बचपन कहाँ से गुजरा। अच्छा, बचपन मेरा इधर ही पिंडी इस्लामाबाद के अंदर ही गुजरा। मैंने मैट्रिक किया, एफएससी किया फ्रॉम फौजी फाउंडेशन स्कूल, और उसके बाद आई डिड माय बैचलर्स इन डिफेंस एंड डिप्लोमेटिक स्टडीज़ फ्रॉम फातिमा जिन्ना वुमेन यूनिवर्सिटी। और उसके बाद फिर आई वर्कड विद अ थिंक टैंक फॉर अ ईयर and then I went for my master's degree. I did my master's in peace and conflict studies from NUST in 2019, और तब से लेके अब तक I'm teaching in various universities in Islamabad. Ma'am, why did you choose this degree? जो इंटरनेशनल रिलेशंस की का डोमेन था पूरा, पॉलिटिकल साइंस, इंटरनेशनल रिलेशंस, दैट ऑलवेज इंटरेस्ट मी। और उसके लिए बट क्योंकि हमारे तरफ ये होता है कि बच्चों को इतनी सच कोई गाइडलाइंस नहीं दी जाती। मेरे साथ भी यही हुआ जब आई वाज चूजिंग माय फील्ड इन एफएससी, तो मुझे नहीं पता था कि व्हाट शुड आई चूज़ टू गो टुवर्ड्स दैट फील्ड। तो किसी कज़न ने कहा, किसी फ्रेंड ने कहा, किसने किया, इवेंचुअली करते करते आई चोज़ प्री इंजीनियरिंग, जिसके साथ मेरा कोई एज लिंक भी नहीं था। बट आई डिड माई प्री इंजीनियरिंग इन एफएससी, और उसके बाद फिर आई रियलाइज्ड कि नहीं, मुझे ये नहीं पढ़ना इंजीनियरिंग के साथ, क्योंकि मेरा एज सच कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो वो मुझे नहीं पढ़ना। तो फिर आई वॉज सर्चिंग फॉर द यूनिवर्सिटीज़ जो पोलिटिकल साइंस या IR के अंदर चीज़ें करा रही थी, एंड फातिमा जिन्ना वॉज द नॉट द ओनली यूनिवर्सिटी बट वन ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ एट दैट टाइम जो कि पोलिटिकल साइंस या डिफेंस एंड डिप्लोमेटिक स्टडीज़ या IR में करवा रही थी। सो दैट इज़ वाई आई चोज़ दैट यूनिवर्सिटी। एडमिशन हुआ, 4 साल वहाँ गुजारे। इट वॉज़ अ वेरी गुड लर्निंग एक्सपीरियंस, बहुत अच्छा टाइम गुजरा वहाँ पे, बहुत कुछ सीखने को मिला, एंड दैट वॉज द टाइम व्हेन आई रियलाइज्ड कि दिस इज़ माई फील्ड, आई हैव टू स्टे हियर। और टीचर बनने के पीछे क्या मोटिवेशन थी आपका? बचपन से शौक था या बाद में? नहीं, बचपन से कभी भी शौक नहीं था। बचपन से टीचर बनने का शौक नहीं था, काम करने का शौक था। कोई ऐसा काम जिसमें एक सोशल इंटरेक्शन हो, आप इंटरेक्ट करें लोगों के साथ एंड एवरीथिंग। बट कभी ये नहीं सोचा था कि वो इंटरेक्शन जो है वो एज अ टीचर होगा। But soon after I did my bachelor's, even in my bachelor's I used to gather my friends around for my exam की preparation के लिए और ये और वो. That was the time when I realized कि I can teach, I can tell things to people और वो लोगों को समझ आती हैं बातें. तो वो चीज़ मेरे साथ रह गई। बैचलर्स के बाद फिर मास्टर्स में भी आई डिड दैट सेम थिंग, और वो मुझे लगा कि मेरी बातें लोगों को समझ आती हैं, तो वाई नॉट। तो व्हेन आई डिड माई मास्टर्स, इवन आई वाज डूइंग माई मास्टर्स, तो तब भी मुझे ये पता चल गया था कि आई हैव टू बी अ टीचर। आई अप्लाइड इन वेरियस यूनिवर्सिटीज़, इंटरव्यूज़ हुए, डेमोज़ हुए, तो आई गॉट सिलेक्टेड इन वेरियस प्लेसेस। तो दैट वाज द टाइम व्हेन आई रियलाइज्ड कि आई हैव टू बी अ टीचर। जो टीचिंग का प्रोफेशन है, क्या ये रिवॉर्डिंग है? डिपेंड करता है आप रिवॉर्डिंग किसको कहते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरे से पूछो तो मेरे लिए तो बहुत रिवॉर्डिंग है, ठीक है, बट देयर वुड बी पीपल जिनको शायद लगे कि उस तरह से रिवॉर्डिंग नहीं है, जैसे कोई और एक थोड़ा सा मोनेटाइजेशन की सेंस में अगर हम बात करें तो शायद इतनी रिवॉर्डिंग आपको ना लगे। बट व्हेन यू आस्क मी, आई गो आउट, आई मीट माई स्टूडेंट्स, उनसे बात होती है, कहीं पे भी जाती हूँ कोई ना कोई बच्चा मिल जाता है, तो उससे बेहतर चीज़ मेरा ख्याल है कुछ भी नहीं होती कि आप जाते हो एंड पीपल कम एंड पीपल टॉक टू यू, दे रिस्पेक्ट यू। तो आई गेस दैट्स द बिगेस्ट रिवॉर्ड। ये बताइएगा कि आमतौर पे मैंने देखा है कि आमतौर पे यूथ का रुझान है जिन्हें को डॉक्टर मेडिसिन की तरफ जाता है, तो उनको बेसिकली पता भी नहीं है कि ये ऐसी डिग्री एग्जिस्ट करती हैं, DSS, IR, पॉलिटिकल साइंस। तो आप कैसे दावा देगी उन्हें को वो ये प्रोग्राम से भी पढ़ें? मुझे लगता है यूथ से ज़्यादा जो प्रेशर है ना वो पेरेंट्स की तरफ से आता है, बिकॉज पेरेंट्स ये सोशल साइंसेज और ये वाली जो चीज़ें ना, ये पाकिस्तान में अगर हम स्पेशली बात करें तो अभी बड़ा रीसेंट इनका ट्रेंड स्टार्ट हुआ है सोशल साइंसेज की तरफ अगर हम बात करते हैं, ठीक है। हमारे पेरेंट्स, उनके पेरेंट्स, एक जनरेशन बाय जनरेशन चीज़ चलती आ रही है कि भाई इंजीनियरिंग करो या डॉक्टर बन जाओ या मैक्सिमम लॉयर बन जाओ, इस तरह की चीज़ें आप कर लो। तो जो सोशल साइंसेज वाला ट्रेंड है वो इतना था नहीं हमारे से पहले भी, तो पेरेंट्स शायद उस चीज़ को, मुझे लगता है हमारे से जो ओल्डर जनरेशन है वो रियलाइज़ नहीं करते कि यू कैन बी समथिंग विदाउट बीइंग अ डॉक्टर एंड एन इंजीनियर और अ लॉयर, ठीक है। तो वो जब पेरेंट्स का प्रेशर ख़त्म होगा या पेरेंट्स की रियलाइजेशन स्टार्ट होगी ना, तो फिर वो रियलाइजेशन जो है वो बच्चों के अंदर भी आएगी कि यार देयर आर अदर फील्ड्स एज वेल। हमारी तरफ क्या होता है कि जिसका इंजीनियरिंग या डॉक्टरेट में एडमिशन नहीं होता वो सोशल साइंस की कोई फील्ड पकड़ लेता है, एंड व्हेन द स्टूडेंट कम्स इनटू दैट फील्ड तो फिर वो रियलाइज़ करते हैं कि यार ये सिर्फ ऐसे हमारा साइड ऑप्शन नहीं है, इट्स अ होल फील्ड एंड देयर आर अदर एस्पेक्ट्स रिलेटेड टू दैट फील्ड। तो मेरा ख्याल है वो जो पेरेंट्स वाला एस्पेक्ट है ना, उसको जब तक हम काउंटर नहीं करेंगे तब तक बच्चों के अंदर ये चीज़ नहीं आएगी।
اچھا یہ جو جنریشن گیپ ہے پیرنٹس کے درمیان اور ہمارے اسٹوڈنٹس کے درمیان یہ کیسے ختم کیا جا سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ جنریشن گیپ مجھے لگتا ہے ختم نہیں کیا جا سکتا, اس کو مینج کیا جا سکتا ہے. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ ختم کر دیتے ہو, لائک وہ آپ سرے سے آپ ان کو کر دیتے ہو, لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں وہ ایگزسٹ کریں گی, ایٹ دا اینڈ آف دا ٹائم وہ ایگزسٹ کرتی رہیں گی. یو ہیو ٹو مینیج دیم اینڈ یو ہیو ٹو لیو ود دیم, ناٹ یو کین ناٹ ایلیمینیٹ دیم. ٹھیک ہے, تو جنریشن گیپ از سچ تھنگ. اگر آپ کے اور آپ کے پیرنٹس کے اندر 10-20-25 سال کا ایج ڈفرینس ہے تو یو کین نیور ایلیمینیٹ دیٹ ایج ڈفرینس, اس نے رہنا ہے. اب آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے اس ایج ڈفرینس کو ٹیکل کیسے کرنا ہے. اٹ کین بی اے ٹو سائیڈڈ تھنگ, لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو ہمارے پیرنٹس کی جنریشن ہے نا وہ ایک بڑی شوق کے اندر سے گزری ہے. دے ور اے ویری سمپل جنریشن, پھر ایک دم سے انہوں نے ایک 90s کے ڈیکیڈ کے اندر گلوبلائزیشن کا ایرا دیکھا, اور ایک دم سے وہ جو بالکل ایک بڑی سمپل جنریشن تھی ان کے ہاتھوں میں انٹرنیٹ والے فونس پکڑا دیے گئے جو شاید ان کو یوز بھی نہیں کرنے آتے تھے. اور پھر جب انہوں نے دیکھا کہ ہمارے بچے وہ اتنا فلوئنٹلی یوز کر رہے ہیں اور ہم نہیں کر پا رہے بینگ ایلڈرز بینگ پیرنٹس, تو وہ چیز ایک کمپلیکس جنریٹ کر دیا اس نے پیرنٹس کے اندر. تو وہ مجھے لگتا ہے کہ اس چیز کو بیلنس آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. بچوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے سو ہو رہا ہے, بٹ مجھے لگتا ہے پیرنٹس جو ہیں وہ زیادہ ایک شاکنگ فیز کے اندر سے گزر رہے ہیں. دے ہیو ٹو کوپ اپ ود دا تھنگس وچ آر ویری ایلین ٹو دیم. ان کو وہ چیزیں آتی بھی نہیں ہیں اور دے آر کوپنگ اپ ود اٹ. تو مجھے لگتا ہے دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ تھوڑا سا ٹالرینٹ اینڈ تھوڑا سا پیشنس دکھانا چاہیے, تو پھر جو ہے وہ چیزیں مینیج ہو سکتی ہیں, ورنہ پھر مشکل ہو جائے گی. اچھا ٹیچرس کو اسٹوڈنٹ کے ساتھ کیسے انٹریکٹ کرنا چاہیے؟ ٹیچر اسٹوڈنٹ انٹریکشن از ویری امپورٹنٹ. وٹ آئی بلیو از کہ وین یو کم ٹو اے اسکول, یونیورسٹی, کالج, آپ اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ ان جگہوں پہ گزارتے ہو, ان ٹیچرس کے ساتھ, ان فرینڈس کے ساتھ, ان لوگوں کے ساتھ گزارتے ہو. تو اگر وہی پارٹ آف یور لائف از ناٹ ویری کمفرٹیبل یا آپ کے لیے کوئی اتنا ایک پیسفل وہ جگہ نہیں ہے, تو دیٹ وڈ کاز اے کیوس ان یور لائف. تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ ٹیچرس کے اوپر ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی آتی ہے, بیکاز جب آپ کے سامنے ایک 40 کی کلاس بیٹھی ہوتی ہے نا, تو ایوری اسٹوڈنٹ از فرام اے ڈفرنٹ بیک گراؤنڈ اینڈ ایوری اسٹوڈنٹ ہیز اے ڈفرنٹ آئیڈیالوجی, ڈفرنٹ تھاٹس, ڈفرنٹ طرح کی چیزیں لے کے آ رہے ہیں, اور جو سامنے ٹیچر کھڑا ہوا ہے وہ ایک ہے, اس نے اب 40 طرح کے لوگوں کو ڈیل کرنا ہے. تو ٹیچرس کے اوپر ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی آتی ہے. بٹ وٹ آئی تھنک از اینڈ دا اپروچ دیٹ آئی یوز از کہ بی ایٹ دیئر پلیس. بچوں کی جگہ پہ جا کے آپ سوچیں کہ میں تو یہاں پہ کھڑی ہوں, میرے ہاتھ میں ان کے مارکس ہیں, ان کا فلانا ہے, میں ان کو پڑھاؤں گی, یہ کروں گی, وہ کروں گی, بٹ وٹ دے آر تھنکنگ رائٹ ناؤ. تو جب تک آپ ان کی جگہ پہ جا کے نہیں سوچتے ہو, ان کے بھی 100 پرابلمز ہیں, کوئی ہیلتھ ایشوز کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے, کوئی فیملی ایشوز کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے, اسٹل دے آر کمنگ ٹو اسٹڈی, وہ پڑھنا چاہ رہے ہیں, تو وائی کانٹ وی بی اے بٹ مور لینینٹ, ان کو تھوڑا سا ہم کیوں نہیں فیسیلیٹیٹ کر سکتے. تو آئی تھنک کہ ٹیچرس کے اوپر یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی آتی ہے. اینڈ واٹ کین بی ڈن از کہ آپ ان کی جگہ پہ جا کے چیزوں کو دیکھو کہ کیسے وہ کس فریم آف مائنڈ کے اندر جا رہے ہیں, کیونکہ آپ اس فیز سے گزر چکے ہو. You know what they are thinking at the age of 22, 23, 24. تو اس جگہ پہ جب آپ اپنے آپ کو رکھتے ہو تو آپ ان کے ساتھ بیٹر ریلیٹ کر سکتے ہو, اور بچے بھی پھر جب دیکھتے ہیں کہ یار دیر از somebody who can understand what I am saying, ان کو لگ رہا ہے میں بچہ ہوں, میں بچپنے کی باتیں کر رہا ہوں یا کیا, تو پھر وہ آپ کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں. پھر وہ آپ کی سنتے بھی. یوتھ میں ایک ہوپلیسنس ہے اس ایج میں ہوتی ہے, اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ اس کا ریزن صرف یہ ہے کہ کوئی آپ کی بات نہیں سنتا. مجھے جہاں تک یہ لگتا ہے when you go out, آپ کے پیرنٹس کے ساتھ آپ بات کرتے ہو, پیرنٹس آپ کی بات ویسے نہیں سمجھ پاتے. آپ اپنے فرینڈس کے ساتھ بات کرتے ہو, ان کے اپنے پرابلمس چل رہے ہوتے ہیں, کچھ سن لیتے ہیں, کچھ نہیں سنتے. آپ کے پاس کوئی مینٹورز نہیں ہے. ہمارے پاس ہمارے بچے کس کو سنائے جا کے پرابلمز ہیں, تو پڑھائی میں پرابلمز ہیں, پیرنٹس کو بتاتے ہیں, وہ کہتے ہیں محنت کرو, یہ کرو, وہ کرو. ایکچوئل ایشوز سننے کے لیے ہم نے وہ ٹرینڈ بنایا ہی نہیں ہے کہ آپ کے کوئی مینٹورز ہوں, کوئی گائیڈز ہوں آپ کے, جو آپ کی بات سنیں, آپ کے پرابلمس کے ساتھ ڈیل کریں. ہماری طرف وہ ٹرینڈ نہیں ہے, اور مجھے لگتا ہے وہ رول ٹیچرز ہی پلے کر سکتے ہیں. اسپیشلی ونس یو ہیو ٹاٹ اے پرٹیکولر کلاس, تو آپ کو پتہ ہوتا ہے اس کلاس میں کیسے بچے ہیں اور ان کا کیا بیہیویئر ہے, تو وائی ناٹ گائیڈ دیم فردر ان دیئر لائف. تو وہ جو ہوپلیسنیس ہے وین آئی لسن ٹو پیپل, تو مجھے لگتا ہے کہ بچوں کا صرف مسئلہ یہ ہے کہ کوئی ان کو سننے والا نہیں ہے. صرف آپ ان کی بات سن لیں وداؤٹ ڈسکریڈٹنگ دیم کہ بھائی تم بہت عجیب بات کر رہے ہو یا تم, یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. جو جس فیز میں اس کے لیے وہ چیز مسئلہ ہے, جی, تو لیٹس ڈیل اٹ دیٹ وے. اس کو مسئلہ رہنے دیں, اس کی سن لیں بس. مجھے لگتا ہے آدھے مسئلے سننے سے ہی سالو ہو جائیں گے. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے خود بھی بہت ساری یونیورسٹی سے پڑھا اور آپ ایک دوسری یونیورسٹی میں ہی پڑھاتی ہیں, تو بحریہ یونیورسٹی اور اس کا جو اسٹڈی اسٹرکچر ہے یہ باقی یونیورسٹیز کے ساتھ کیسے ڈفرینٹ ہے؟ بحریہ میں مجھے اتنا ٹائم ہوا نہیں, تھوڑا ٹائم میں نے پڑھایا بحریہ میں,
but it was a very good experience. Unfortunately when I came to Bahria तो the system went online, हमारा सारा system जो था वो online हो गया. सारी हमने जो भी classes वगैरह ली वो online ली, but I had my interaction with my students outside the class as well, and I think which is very important. और बहरिया यूनिवर्सिटी का आई वुड से कि दे वर यू नो वेरी एफिशिएंट टू मैनेज दैट ऑनलाइन सिस्टम, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ का सिस्टम कोलैप्स कर गया बिकॉज ऑफ गोइंग टूवर्ड्स ऑनलाइन. लेकिन बहरिया ने अपना LMS CMS एवरीथिंग वाज यू नो वेल फंक्शनिंग, सारा कुछ मैनेज करके रखा गया और टीचर्स को भी बड़ा फैसिलिटेट किया गया उस चीज़ के बारे में कि भाई आपकी रिकॉर्डिंग्स हैं, फलाना है, ढिमकाना है. तो इट वाज अ वेरी वेल मैनेज्ड स्ट्रक्चर कि भाई दे वर पीपल हु वर हैंडलिंग एवरीथिंग. ऐसा नहीं था कि बस छोड़ दिया कि भाई पढ़ाना है तो पढ़ाएं, ऑनलाइन चला गया है तो नोबडी इज़ कीपिंग अ चेक इन बैलेंस, और इवन कोई कंप्लेंट्स भी थी तो एवरीबडी वाज वेरी कोऑपरेटिव. तो आई थिंक बहरियाज मैनेजमेंट इन दैट एस्पेक्ट इज़ वेरी कोऑपरेटिव. अच्छा, आपने बहुत सारे रिसर्च पेपर्स भी लिखे हैं, तो उसके बारे में बताइएगा थोड़ा सा. रिसर्च पेपर्स बेसिकली मुझे लगता है हमारा अलमिया ये है कि हम रिसर्च करते हैं, हम किताबें नहीं पढ़ते. सबसे पहले तो जब तक हम पढ़ेंगे नहीं तब तक हम लिखेंगे नहीं. तो पढ़ना बहुत ज़रूरी है. हम आई मीट स्टूडेंट्स और मैं उनसे कहती हूँ कि आप उंगलियों पे गिन सकते हो कि आपने कितनी नॉन फिक्शन किताबें पढ़ी हैं. फिक्शन तो हम पढ़ लेते हैं, तो नॉन फिक्शन हम नहीं पढ़ते. तो जब तक आप पढ़ते नहीं हो तब तक आप लिख ही नहीं सकते हो, और लिखना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. हमारा एक नैरेटिव जाना चाहिए दुनिया में. आप यूरोप की किसी यूनिवर्सिटी में चले जाओ, पाकिस्तान से बाहर कहीं भी किसी भी यूनिवर्सिटी में चले जाओ, आपको पाकिस्तानी ऑथर्स की किताबें मिलेंगी ही नहीं लाइब्रेरीज़ के अंदर. तो जब आपकी किताबें ही नहीं आगे जा रही, आपकी रिसर्च आगे नहीं जा रही, तो आपका नैरेटिव कैसे जाएगा? आप कैसे दुनिया को बताओगे जो आप बताना चाह रहे हो? तो इसलिए रिसर्च करना, लिखना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. छोटे स्केल से शुरू करो. मैं ये नहीं कह रही कि आप पहली दफ़ा लिखोगे तो आप बहुत बड़े कोई ऑथर बन जाओगे. स्टार्ट विद अ स्मॉलर स्केल. आहिस्ता आहिस्ता आप अपनी कैपेबिलिटीज़ को पॉलिश करते हो, बट एट लीस्ट स्टार्ट. व्हाट यू थिंक, व्हाट यू ऑब्जर्व, स्टार्ट राइटिंग इट, और इवेंचुअली फिर आप उसको रिसर्च की फॉर्म में डालना शुरू कर दोगे और वो चीज़ फिर उस तरफ चली जाएगी. बट एट लीस्ट स्टार्ट फ्रॉम समवेयर. अच्छा, आप अपने एजुकेशन करियर में आप खुद अपने आप को कैसा स्टूडेंट समझती थी? नर्ड थी या बैक बेंचर? टिल FSC आई वाज नॉट अ वेरी गुड स्टूडेंट, क्योंकि वो साइंस, इंजीनियरिंग और वो सारी चीज़ें मुझे नहीं समझ आती थी. अभी तक मेरा मैथ्स कोई बहुत अच्छा नहीं है, तो वो वाली चीज़ें मुझे नहीं समझ आती थी. बट जो दूसरे सब्जेक्ट्स थे, लाइक पाकिस्तान स्टडीज़ हो गया, इंग्लिश हो गया, इस्लाम, जिसमें आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हो, जिसमें आपके पास इतना लेवरेज होता है कि आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकते हो, उन सब्जेक्ट्स में आई वॉज गुड. और फिर वही हुआ जब मैं सोशल साइंसेस की तरफ गई. सोशल साइंसेस इज ऑल अबाउट योर एनालिसिस, योर एक्सप्लेनेशन, डिस्क्रिप्शन, ये वाली सारी चीज़ें. देन आई वॉज गुड. इन यूनिवर्सिटी आई वॉज ऑल्सो गुड. मास्टर्स में भी आई जस्ट लॉस्ट माई गोल्ड मेडल विद 0.5 CGPA. तो फिर उसके बाद चीज़ें ठीक थी. लेकिन वो जो स्टार्ट वाला स्ट्रक्चर था स्कूल कॉलेज वाला, आई वॉज नॉट अ वेरी गुड स्टूडेंट एट दैट टाइम. अच्छा, ये लैक ऑफ मोटिवेशन है यूथ में, इसको कैसे टीचर्स कैसे अपना रोल प्ले कर सकते हैं इसको ख़त्म करने के लिए? पहले तो हमें देखना पड़ेगा कि लैक ऑफ मोटिवेशन आ कहाँ से रही है. इधर घर पे कोई प्रॉब्लम्स चल रहे हैं बच्चों के, या उनको जो वो पढ़ रहे हैं वो चीज़ समझ नहीं आ रही, या वो पढ़ना नहीं चाह रहे जो वो पढ़ रहे हैं. पहले तो आपको लैक ऑफ मोटिवेशन का सोर्स फाइंड आउट करना है, इफ़ यू आर एक्चुअली इंटरेस्टेड टू यू नो गेट समबडी आउट ऑफ दैट डीमोटिवेशन का फेज़. जब तक आप उस सोर्स को आइडेंटिफाई नहीं करेंगे तब तक आप चीज़ों को मैनेज नहीं कर पाएंगे. वंस यू आइडेंटिफाई द सोर्स तो फिर आपको पता चल जाता है कि इस चीज़ को कैसे मैनेज करना है. फॉर एग्जांपल, इफ़ समबडी इज स्टडिंग बायोलॉजी या फिजिक्स एंड ही और शी डज नॉट वांट टू स्टडी दैट, वो कुछ और चीज़ पढ़ना चाह रहे हैं, तो जब तक आप उसका वो सोर्स एड्रेस नहीं करोगे तो आप उसकी मोटिवेशन को नहीं कर सकते, लाइक आप उसको इनकरेज नहीं कर सकते. तो सबसे पहले तो वो सोर्स निकालना बहुत ज़रूरी है, और उसके लिए ऑब्वियसली यू हैव टू इंटरेक्ट विद योर स्टूडेंट्स. उनकी सुननी पड़ेगी. जब तक आप उनकी सुनेंगे नहीं, आपको नहीं पता चलेगा कि वो किस फेज़ में से गुजर रहे हैं. अच्छा, जब से ये कोविड आया है, आपने 2 सेमेस्टर तकरीबन आपने ऑनलाइन पढ़ाया है, तो इसमें आपने क्या प्रॉब्लम्स देखे हैं, क्या इश्यूज़ फेस किए आपने एज अ टीचर? बहुत सारे इश्यूज़ फेस किए. स्टार्ट में तो बिल्कुल लाइक स्टूडेंट्स के लिए भी एक बड़ा एलियन सा कॉन्सेप्ट था. हमें भी बहुत मुश्किल हुई. बच्चों को गैदर करना एक बहुत बड़ा एक चैलेंज था, अभी तक है. मुझे ऐसे लगता है कि बच्चे जो हैं वो उस तरह से अटेंशन नहीं दे पाते ऑनलाइन क्लासेस के ऊपर जैसे हम ऑब्वियसली ऑन कैंपस दे सकते हैं. आपकी नज़र नहीं होती बच्चों के ऊपर. यू डोंट नो कि व्हाट समबडी इज़ डूइंग राइट नाउ एट हिज और हर होम. तो वो एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि बच्चे आपके सामने नहीं है. इट्स लाइक यू आर जस्ट टॉकिंग टू अ स्क्रीन एंड आपको नहीं पता कि स्क्रीन के पीछे क्या हो रहा है. तो वो चीज़ एक बहुत बड़ा चैलेंज था. हमने वीडियो कैमरास भी ऑन करवाए, बट स्टिल आप किसी की अटेंशन को ज़बरदस्ती नहीं ग्रैब कर सकते अनटिल एंड अनलेस आपके पास कोई ऐसा कंटेंट नहीं है जो वाकई अटेंशन करे.
آئی بلیو کہ وہ جو آن لائن والا سسٹم ہے اس کے اندر میکسیمم آپ کا گھنٹے کا اٹینشن اسپین ہوتا ہے, اس کے بعد بچوں کی اٹینشن ڈائیورٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ اس چیز میں بچوں کو انگیج رکھنا, کوئی ایکٹیویٹیز کرانا ان سے, یا ان کو جسٹ ٹو میک دیم پریزنٹ اوور دیئر, وہ ایک چیلنج تھا جو کہ پہلے سیمسٹر میں بہت زیادہ فیس کرنا پڑا, لیکن دوسرے میں پھر ہم تھوڑا سا یوز ٹو ہو گئے تھے, ہمیں سمجھ آ گیا تھا کہ بچوں کو کیسے انگیج رکھنا ہے. دوسرا سیمسٹر واز ریلیٹیولی بیٹر دین دا فرسٹ سیمسٹر. اچھا, سوشل میڈیا کا اتنا وائڈ ایکسپوجر ہے لیکن ہم جو ہے پرسنل لیول پہ بہت ایک اکیلاپن فیل کرتے ہیں, اس کی کیا وجوہات ہیں؟ مجھے لگتا ہے سوشل میڈیا نے نا آپ کو ایک ڈوئل پرسنالٹی بنا دی ہے. آپ ریئل لائف میں کچھ اور ہو اور سوشل میڈیا پہ آپ کچھ اور پریٹینڈ کرتے ہو, بیکاز آپ کے ایک سرٹن نمبر آف فالوورز ہیں, آپ نے ان کو روز دکھانا ہے کہ بھائی آج میری زندگی میں یہ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, آج یہ ہو رہا ہے, آج یہ ہو رہا ہے, آج یہ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ جو آپ نے اپنا ایک سوشل امیج مینٹین کیا ہوا ہے آن دیٹ پرٹیکولر میڈیم, اس کو مینٹین کرنے کے لیے آپ نے اپنی ایکچوئل پرسنل لائف کو بالکل ہی سائڈ پہ کر دیا ہے. یو ڈونٹ کیئر کہ آپ کسی فنکشن میں گئے ہو تو آپ ایکچولی انجوائے کر رہے ہو یا نہیں کر رہے, یو آر فوکسنگ آن کہ میری اسنیپس بن رہی ہیں اور میری اسٹوریز بن رہی ہیں, تو دیٹ مینس کہ آئی ایم انجوائنگ. آپ ایکچولی بے شک اس مومنٹ میں پریزنٹ بھی نہیں ہو. تو وہ جو ایک ہم نے وہ بھیڑ چال بنا دی ہے اپنے بچوں کے لیے کہ بس بھاگتے رہو سوشل میڈیا کے پیچھے اور فالوورز بڑھاؤ, اور جس کی جتنی زیادہ اسٹوریز ہیں, اسکور ہے, اسنیپ اسکور ہے, یہ ہے, وہ اسٹریکس ہیں, فلانا ڈھمکانا. تو وہ جو ہم نے اس اسٹرگل کے پیچھے لگا دیا نا, تو ہم نے مومنٹ کے اندر جینا چھوڑ دیا. ہماری ساری زندگی اب اسکرینس کے اوپر ہی ہے کہ بس جو اسکرین میں نظر آ رہا ہے وہی ہمیں نظر آ رہا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ اس چیز کو ایک بیلنس آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. آئی ایم ناٹ ان دا فیور کہ آپ سارا سوشل میڈیا چھوڑ کے بالکل ایک آئسولیشن میں جا کے بیٹھ جاؤ, وہ بھی ایک اس چیز کا حل نہیں ہے. یو ہیو ٹو بی آن اے سوشل میڈیا, آپ چیزوں کو کریں, لیکن ایک بیلنس اپروچ ہونی چاہیے کہ آپ کی پرسنل لائف ایٹ لیسٹ اس چیز کے اندر سیکریفائز نہ ہو جائے. آپ جو ہو, جو ایکچولی ہو, بے شک آپ سوشل میڈیا پہ وہ نہیں نظر آ رہے, بٹ اپنی اس پرسنالٹی کو مرنے نہ دو, اس کو ایٹ لیسٹ زندہ رکھو. میم 2 سال پہلے جیسا کہ آپ ایک خود اسٹوڈنٹ تھیں, تب آپ کا ٹیچر کے بارے میں کیا پرسپیکٹیو تھا, اور اب جب کہ آپ ٹیچر بن چکی ہیں اب آپ کو کیا پرسپیکٹیو ہے؟ جب ہم اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, جب ہم ٹیبل کے اس پار ہوتے ہیں, تو چیزیں بڑی ڈفرینٹ لگ رہی ہوتی ہیں. ہمیں ٹیچرز کی وہ اسٹرگلز نہیں نظر آ رہی ہوتی. ہمیں لگ رہا ہوتا ہے یار کتنا چل سین ہے کہ مطلب آئے ہیں, پڑھایا ہے, لیکچر ڈلیور کیا, اینڈ دیٹس اٹ. بٹ وین آئی came to this side of the desk, تو I realized کہ it's a whole responsibility. اتنا ایزی نہیں ہے کہ بس you just come, you just deliver the lecture. جب تک آپ کے سامنے جو بچہ بیٹھا ہوا ہے 40 کا 40 بچہ اس چیز کو سمجھ نہیں رہا, تب تک دیٹ مینس یو آر ناٹ سکسیزفل ان دیٹ تھنگ جو آپ کر رہے ہو. اس کے علاوہ بھی ہر وقت آپ کو اسٹوڈنٹس اپروچ کر رہے ہیں, آپ دے ڈونٹ کیئر کہ بھائی کیا ٹائم ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, دے ہیو اے پرابلم, دے ول اپروچ یو, اور آپ ان کے ڈسپوزل کے اوپر ہیں کہ بھائی یو ہیو ٹو آنسر دیم, یو ہیو ٹو سالو دیئر پرابلمس. اور آپ اپنی ڈیلی لائف میں, اپنی پرسنل لائف کے اندر بھی آپ کہیں نہ کہیں ان کے بارے میں ہی سوچ رہے ہوتے ہو کہ یار اس کا یہ پرابلم تھا, اس کو یہ ایشوز آ رہے تھے. تو آئی تھنک وہ ایک بڑی رسپانسبلٹی ہے جو کہ اس طرف نہیں نظر آتی. اس طرف لگتا ہے کہ اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی اتنی بڑی چیز نہیں کر رہا جو سامنے ٹیچر بڑا ہوا. لیکن جب وین آئی بیکیم اے ٹیچر تو آئی ریئلائزڈ کہ یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے, اتنی چھوٹی چیز نہیں ہے. جب آپ نے 40 اسٹوڈنٹس 40-50 اسٹوڈنٹس کو کیٹر کرنا ہے, اینڈ ناٹ اونلی 40-50 اسٹوڈنٹس, دیر آر لاٹ آف اسٹوڈنٹس جو اس کے علاوہ بھی ہیں, تو ان کو کیٹر کرنا, ان کے پرابلمس کو کیٹر کرنا, ان کے ایجوکیشنل پرابلمس کے ساتھ ڈیل کرنا, ان کو کسی کو کوئی ریکمنڈیشن لیٹر چاہیے یا کوئی اس طرح کی چیز چاہیے, تو وہ ساری چیزیں ڈیل کرنا, اٹ واز اے ہولسم ٹاسک. تو وہ ایک پرسپیکٹیو جو ہے وہ بڑا چینج ہوتا ہے جب آپ اس طرف آ جاتے ہیں. تو آپ کے خیال میں کیا ٹیچر آفٹر دا کلاس ایزیلی ایکسیسیبل ہے اسٹوڈنٹ کے لیے؟ ڈپینڈ کرتا ہے. کچھ ٹیچرز بڑے ان کے لیے بڑا ایزی ہوتا ہے, وہ رہتے ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے ایکسیسیبل. کچھ ٹیچرز کے اپنے ڈیفائنڈ آرز ہوتے ہیں کہ بھائی دس از آر ورکنگ آر, اس کے بعد ہم نہ تو بات کریں گے, نہ رپلائی کریں گے, نہ کال اٹھائیں گے. تو وہ آپ کی اپنی پرائیورٹیز کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. اف یو تھنک کہ یو کین کیٹر دیٹ مچ اسٹوڈنٹس تو وہ آپ کر سکتے ہیں. لیکن کبھی کبھی آپ ایگزاسٹ ہو جاتے ہیں, ہر وقت آپ کو پرابلم سننے کو مل رہے ہیں, ہر وقت آپ کو وہ چیزیں کیٹر کرنی پڑتی ہے, دین یو کین بلڈ اپ اے باؤنڈری. آپ کو ضرور بلڈ کرنی چاہیے باؤنڈری. تو وہ ڈپینڈ کرتا ہے. آخر میں یہ بتائیے گا کہ سوشل سائنسز کا ہماری سوسائٹی میں کیا رول ہے؟ سوشل سائنسز کا ہماری سوسائٹی میں رول ویسا نہیں ہے جیسا ہونا چاہیے یا جیسا ہو. آئی بلیو کہ ہم صرف یونیورسٹی لیول پہ سوشل سائنسز پڑھاتے ہیں, وچ از ٹو لیٹ. بچے جب چھوٹا ہوتا ہے, اسکول کالج میں جا رہا ہوتا ہے, تو میرا خیال ہے تب ہی ان کو یہ سبجیکٹس جو ہیں یہ پڑھا دینے چاہیے, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ وی لیو ان اے سوسائٹی جہاں پہ ڈفرینٹ طرح کے لوگ ہیں جن کے ساتھ ہمیں کو ایگزسٹ کرنا ہے, ٹالرنس پیدا کرنی ہے. جسٹ بیکاز somebody has a different opinion than yours does not make it your enemy.
وہ آپ کا دشمن نہیں ہے, اس کا ایک ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ ہے, وہ ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو سے چیزیں دیکھ رہا ہے. دیٹ ڈز ناٹ مین کہ اس کے ساتھ آپ نے کوئی انیموسٹی ہی بنانی ہے. تو ٹالرنس پیدا کرنے کے لیے بچوں کے اندر کو ایگزسٹنس کا ایک وہ کانسیپٹ ڈیولپ کرنے کے لیے مجھے لگتا ہے سوشل سائنسز بہت پہلے سے بچوں کے کورس کا پارٹ ہونا چاہیے, تاکہ یہ چیزیں ان کو جب وہ ان کی نرشمنٹ ہو رہی تھی یا جب وہ بن رہے تھے انسان, تب بھی اس کے اندر وہ چیزیں آ جانی چاہیے. یہ چیزیں بہت لیٹ پڑھائی جاتی ہیں, تب تک ایک پورا پرسپیکٹو بلڈ اپ ہو گیا ہوتا ہے, اس کو پھر ڈی کنسٹرکٹ کرنا پڑتا ہے, وچ از اے ہیوج ٹاسک. ناظرین, امید ہے آپ کو ہمارا شو آج پسند آیا ہوگا. ملتے ہیں اگلے ہفتے ایک نئے مہمان کے ساتھ, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.